बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं हमेशा आपके पास कोई सियासी ख़बरें, सियासी बहरान, सियासी ब्रेकिंग न्यूज़ लेके आता हूँ। आज ये देखें, हरे रंग की शर्ट ख़ास कर मैंने इसीलिए पहनी है कि मैं आज आपको एक रूहानी वारदात की ख़बर देने आ रहा हूँ। रूहानी ब्रेकिंग न्यूज़ जिसको कहते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त एक बहरान जारी है, रूहानी बहरान उसको आप कह लें। ये कोई 4-5 साल पहले का वाक़या है कि पाकिस्तान में एक, आप यूँ समझें कि जीटी रोड पे जो एक लम्बी सरकार जो है वो एक रूहानी शख्सियत हैं। उनका और जो पोटोहारी मुर्शद हैं उनका आपस में जो था मेल मिलाप हुआ, क्योंकि वो कहते थे कि यार कि ये जो हैं जो अहले तसव्वुफ़ के मुखालिफ हैं, ये रायविंड वाले, ये बहुत ज़्यादा हावी हो चुके हैं आप कह लें कि माहौल के ऊपर। तो इनका जो क्रियाकर्म करना है, इनसे जान छुड़ानी है, तो इनको रूहानी तौर पे हमने फनाह बर्बाद करके रख देना है। तो ये रायविंडी ग्रुप जो है इसको, तो फिर इनको अब चाहिए था कि ये जब दोनों मिलते थे तो इनकी जो दोनों रूहानी क़ुव्वतों की या शख्सियात की या दोनों जो पीर हैं, यानी कि पीर पोटोहारी मुर्शद जो हैं वो और लंबी सरकार, जीटी रोड वाली लंबी सरकार, इनका जो आपस का कोलैबोरेशन था, रूहानी इत्तेहाद था, वो इतना जानदार नहीं बनता था कि वो डिफ्यूज़ कर सके या रायविंडियों का कला कमा कर सके। तो इनको फिर मदद इनको लेनी पड़ी नीली बार सरकार की। नीली बार सरकार जो थे, उन्होंने फिर जब इनकी मुलाकातें हुई तो इन्होंने फिर इस पे इत्तफ़ाक़ किया कि यार बात तो ठीक है कि ये जो मतलब अहले तसव्वुफ़ के मुखालिफ हैं और जो रूहानियत पे यकीन नहीं रखते, इनको हम ज़रा मज़ा चखाएँ कि रूहानी ताकत क्या होती है। और ये जो मतलब ना नज़र आने, रूहानी ताकत बेसिकली क्या है, एक जिस्म है और एक उसके अंदर रूह है। जिस्म नज़र आता है, रूह नज़र नहीं आती। तो रूहानी ताकत का कह लें कि हमें थोड़ा सा मनवाना पड़ेगा और इनको बताना पड़ेगा। ये जो ज़ाहिर परस्त किस्म के लोग हैं, जो मादियत के कायल हैं, अजसाम के कायल हैं, जिनके ख़्याल में कोई रूहानी वारदात होती है नहीं होती और ना कोई रूहानी अमलियात होती हैं, ये एक वो समझते हैं कि झूठो झूठ चताली है, इस पर कोई यकीन नहीं रखते, बल्कि प्रोपेगेंडा करते हैं कि हम ही हैं सारा कुछ। अगर आप चाहते हैं कि अगर आप तरक्की करना चाहते हैं तो फिर हमारी बात मानें, मतलब ये कि फ़िज़िक्स के असूलों पे चलें, मतलब ये बाकी बातें हैं नहीं हैं। बहरहाल ये चूँकि सेंसिटिव इशू है, इस पे हम नहीं जाते। इनकी टसल तो है अहले तसव्वुफ़ की और जो तसव्वुफ़ के कायल नहीं हैं उनकी। तो जब मिली इनको जनाब नीली बार सरकार जो है, तो फिर इन्होंने आपस का जो इत्तेहाद किया, तो फिर अब इनको एक चाहिए था एक ऐसा चेला जो जिसके ये असाब के ऊपर, या असाब तो नहीं खैर कहना चाहिए, कि जो इसकी जो ये तीनों जो हैं रूहानी शख्सियात, ये इन तीनों के जंतर मंतर जो हैं या रूहानी अमलियात जो हैं, वो एक ऐसे बंदे के ऊपर फूंके जाएं कि उसका जो दिमाग है और जो दिल है वो इनकी गिरफ्त में आ जाए। तो एक ऐसा कमिटेड जो है वो चेला कह लें, ये मुरीद कह लें, वो चाहिए था। तो एक शख्स जो है ये लाहौर के मियाँ मीर के दरबार के चर्च पी छड़ी तो जनाब रूह अंजत राज़ी रखी, इस तरह के माहौल में वो हर वक्त रहता था, अपनी दुनिया में मगन। उसको कहा होश करो, मतलब तुम्हें एक बड़े काम के लिए मुंतखब कर लिया गया है। तो वो कह लें कि वो जो था मियाँ मीर सरकार का एक दरबार पे हर वक्त जो नशे की हालत में पड़ा रहता था, उसकी सुनी गई। तो अब ये जनाब ये जो टसल थी या जो एक रूहानी जंग थी, रूहानी वारदात, ये जो जिस्मानी वारदात वालों के या जो जिस्मानी नज़रियात या फ़िज़िक्स या अजसाम के कायल थे, उनके दरमियान खैब खैया शुरू हो गया। बहुत कुट पड़ी रायविंडियों को, बहुत कुट पड़ी, इतनी कुट पड़ी कि मतलब आप ये समझें कि इज्तिमा करने भूल गए वो जनाब कि हम चिल्ला काट रहे हैं, इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, हम उसको तबलीग करेंगे, हम वो करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो जनाब वो फ़ारिग हो गए। तो अब ये मामला ठीक, ये जो इत्तेहाद है बिल्कुल ठीक चल रहा था, जो रूहानी एक इत्तेहाद कह लें या एक रूहानी कोलैबोरेशन कह लें, तो बिल्कुल ठीक चल रही थी।
لیکن مسئلہ یہ ہو گیا کہ اب اہل تصوف میں بھی اگر آپ نے کتابیں پڑھی ہو، تذکرۃ الاولیاء پڑھ لیں آپ، اس میں جو روحانی وارداتیں ہیں اور پھر جو ایک مرشد، ایک سرکار، ایک ہستی کی دوسری ہستی کے ساتھ جو تصوف کی، یعنی یہ بڑی ایک، میں وہ کہنا چاہتا ہوں کہ لاگت بازی وہاں پہ بھی ہوتی ہے، مسابقتی جو ہوتی ہے، جو کمپٹیشن ہوتا ہے وہ وہاں پہ بھی ہوتا ہے۔ اب یہ جب 2.5-3-4 سال سے جو کامیابی کے ساتھ 3-4 سال سے ایک اتحاد کامیاب جا رہا تھا، اب وہ لوگ کریڈٹ لے رہے تھے آپس میں بیٹھے کہ میں وڈی سرکار ہوں، کہتا میں وڈی سرکار ہوں، نیلی بار والی سرکار کہتی میرے بغیر تم کیا تھے، ادروائز تو تم دونوں مل کے بھی فارغ تھے۔ جو پوٹوہاری مرشد ہے وہ کہتا ہے کہ میں اگر نہ ہوتا تو وہ جو میرے قبضے میں میرے جو موکلان ہیں وہ تم لوگوں سے بہت زیادہ ہیں، مطلب تمہارے موکلان جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں، تو وہ اصل کام تو میرے موکل کرتے ہیں۔ وہ ٹھیک ہے کہ وہ روحانی طاقت آپ دیتے ہیں، یہ انہوں نے لمبی سرکار کو کہا، جی ٹی روڈ والی لمبی سرکار کو، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایس بابے کا نام اچھا ہونا چاہیے، تو میری جو ہے موکلوں کی خدمات کو تسلیم کریں، مانیں۔ تو یہاں سے کوئی گڑبڑیں شروع ہوئی ہیں۔ تو یہ جو اتحاد تھا روحانی، ایک کولیبوریشن تھا، ایک روحانی جو کٹ تھا، اس میں اب تھوڑا سا نفاق پیدا ہونے کی خبریں آ رہی ہیں۔ بریکنگ خبر یہ ہے، اور جو لمبی سرکار ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ میں چونکہ لمبی سرکار ہوں اور میں جی ٹی روڈ والی سرکار ہوں تو میرے اگے کون کھلو سکتا، تو لیکن جو موکلوں والی سرکار ہے یعنی کہ پوٹوہاری مرشد، وہ اس نے یہ جو نیلی بار والی سرکار ہے، نیلی بار والی سہیلی سرکار ان کا جو اصل نام ہے، نیلی بار والی سہیلی سرکار، ایک تو وہ ہے نا مظفر آباد والی وہ سہیلی پیر سرکار، یہ نیلی بار والی سرکار ہے، سہیلی سرکار، نیلی بار والی سہیلی سرکار، نیلی بار والی سہیلی سرکار۔ نیلی بار یہ جو پنجاب کے علاقے کے لوگ ہیں، اگر یہ ان کو پتہ ہے کہ نیلی بار والی سرکار کہاں کر کے واقع ہے، نیلی بار ایک علاقہ ہے، جو باریں ہیں نا پنجاب کی، وہ یہ جغرافیائی تقسیم ہے۔ تو نیلی بار والی جو سرکار ہے، اس نے جناب لمبی سرکار کے جو تھے دعوے اور ان کی جو کہہ لیں کہ تکبر، انہوں نے کہا کہ یہ اہل جو دل ہیں اور جو کہہ لیں راہ سلوک کے جو مسافر ہوتے ہیں، ان کے ہاں یا جو شوق کی منزلیں طے کر رہے ہوتے ہیں، ان میں اگر یہ تکبر آ جائے تو وہ تو راندہ درگاہ ہو جاتے ہیں، یہ تو ہمیں بھی مروائے گا، مطلب ہمارا بھی جو وہ کہہ لیں کہ جو ہم نے جو منازل طے کی ہیں وہ اور جو ہماری روحانی قوتیں ہیں، یہ اس کا تکبر تو ہمیں بھی لے بیٹھے گا۔ تو توبہ کی اس بات کو سن کے پوٹوہاری سرکار نے، پوٹوہاری مرشد نے، اور کہا کہ نیلی بار سہیلی سرکار آپ ٹھیک کہتے ہیں، آپ ٹھیک کہتی ہیں، جو بھی کہہ لیں آپ ان کو نام دینے ہستی کو کہا، تو ہن کی کریے؟ انہوں نے کہا کہ انہوں فارغ کراؤ۔ انہوں نے کہا کس طرح فارغ کرائیے؟ تو انہوں نے کہا کہ بس اس کو فی الحال سمجھنے دیں کہ یہ بہت بڑا ہے، تو بہت بڑا جو اپنے آپ کو سمجھتا ہے اس کو تو اوپر سے بھی بجلیاں اس پہ گرتی ہیں اور اوپر سے قیامتیں نازل ہوتی ہیں اور سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو اب یہ جو 3 رکنی یا 3 ہستیوں کا جو تھا ایک روحانی کولیبوریشن، روحانی اتحاد، اس میں ایک یہ والا مسئلہ پیدا ہو گیا کہ ایک جو واردات پڑ گئی ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، مطلب وہ تکبر کا بقول 2 ہستیوں کے شکار ہے، تو لہٰذا انہوں نے اس سے الگ رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو اس کا اب الٹیمیٹلی جو فائدہ ہے وہ تو رائے ونڈی اٹھائیں گے۔ تو رائے ونڈیے جو ہیں وہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ ابھی آپ کو وہ نظر نہ آتے ہوں، یہ چلے کاٹتے، یہ جناب کی دعوتیں دیتے ہوئے کہ جناب 7 دن لاؤ، 8 دن لاؤ، وہ اتھے جا کے جناب وہ کیا کہتے ہیں جو اجتماع میں جس طرح وہ زمینوں پہ بیٹھ کے دھرنا ٹائپ ہی ہوتا ہے نا کہ دھرنے دیو، تو یہ ابھی آپ کو وہ نظر نہیں آ رہے۔ تو لیکن یہ جو خبریں میں نے آپ کو بریکنگ نیوز دی ہے کہ یہ جو 3 روحانی شخصیات کا جو اتحاد تھا اب یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا ہے۔ وجوہات اس کی جو بھی ہوں وہ میں نے آپ کو کچھ بتائی ہیں، کچھ ظاہر ہے کہ وہ ہر بات وہ جو موکلان ہیں وہ آ کے پوری نہیں آپ کو بتاتے، تو جتنا ان کو حکم ہوتا ہے اور بلکہ اس سے بھی ذرا کم بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ پھڑے نہ جائیے، کیونکہ جو روحانی
قوتیں ہوتی ہیں وہ اپنے باغی یا اپنے باغی سے زیادہ کہیں کہ جو بے وفا قسم کے موکلان ہوتے ہیں ان کی گردنیں اڑا دیتے ہیں. تو یہ جو موکلان ہمیں آ کے رپورٹ دے رہے ہیں یا خبر بریک کر رہے ہیں تو یہ بڑی جان جوکھوں پہ ڈال کے یہ خبر بریک کر رہے ہیں کہ پائنو تناں دا آپس میں کھٹپٹ چل رہی ہے. تو وہ کھٹپٹ کا فائدہ رائے ونڈ یہ اٹھانے والے ہیں. تو آگے آپ دیکھ لیں. تو ہم کیا دیکھ سکتے ہیں؟ ہم تو صرف دیکھ ہی سکتے ہیں. اب روحانی جو چیزیں ہیں ان کو دیکھنے کے لیے بھی ایک روحانی اینک چاہیے. اب روحانی اینک جن کے پاس ہے وہی یہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ہمیں تو کسی موکل نے ان تینوں میں سے تینوں روحانی ہستیوں کے ایک موکل نے آ کے یہ خبر بتائی ہے تو وہ میں نے آپ کے گوش گزار کر دیا. سیاسی خبریں تو سیاسی بریکنگ نیوز تو چلتی رہتی ہیں. تو اس روحانی واردات کو سمجھیں اور اس روحانی واردات کو سمجھ کے جو آپ کو سمجھ آئے وہ اپنے تک رکھیں کیونکہ روحانی معاملات بڑے خطرناک ہوتے ہیں. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.